अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं PW मेज़बान ताबिंदा अनवर के साथ। नाज़रीन, इस वक्त मैं सियालकोट के थाना रंगपुरा में मौजूद हूँ, जहाँ पर मरे कॉलेज के प्रोफेसर नासिर अकबर जो कि हेड ऑफ डिपार्टमेंट उर्दू के हैं और उन पर संगीन किस्म के इल्ज़ामात हैं तालिबात को जिनसी हिरासा करने के, और उनके कुछ वीडियोज़ भी मंजर आम पर आई हैं जो कि नूड वीडियोज़ हैं और नाजेबा किस्म के वो चैट करते रहे हैं तालिबात के साथ, वो भी मंजर आम पर आ गई हैं। और तालिबात को जो है वो ब्लैकमेल करते रहे हैं। अगर कोई तालिबा उनके पास कोई अपना मामला लेकर गई है, कोई हेल्प लेने गई है, तो उन्होंने उसके जो है मामले में डील करने की कोशिश की है कि अगर आप मेरे साथ होटल रूम में जाएं, अगर आप मेरे साथ दोस्ती कर लें, अगर आप मेरे साथ रिलेशन में आ जाएं तो मैं आपकी मदद कर सकता हूं। और इस तरह के जो संगीन इल्ज़ामात हैं उन पर लगे हैं और वो साबित भी हो चुके हैं और उन पर FIR भी कट चुकी है। अभी हम उधर थाने में मौजूद हैं और हम उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि उनका क्या मौक़िफ़ है, वो इस बारे में क्या कहते हैं। और उस्ताद जिसे जो है वो रूहानी बाप का जो है वो मुकाम हासिल है और उस्ताज़ा जो है वो वैसे भी वो 55 साल की उम्र में है, और इस उम्र में इस तरह की जो नाज़ेबा हरकत है तालिबात के साथ, जो इस तरह का जारहाना रवैया है वो नाकाबिले बर्दाश्त है। और इस तरह से जो तालिबात की तालीम है उस वो मुतासिर हो सकती है। जो पेरेंट्स हैं वो बच्चियों को जो कॉलेजेस और यूनिवर्सिटी और उनकी तालीम पर पाबंदी भी लगा सकते हैं, जिससे माशरे में एक बिगाड़ पैदा हो सकता है। तो इस वक्त हम थाना रंगपुरा में मौजूद हैं और हम जानने की कोशिश करेंगे कि इसके बारे में उनका क्या कहना। अस्सलाम वालेकुम। कैसे मिजाज आपके? जी ठीक ठाक, खैरियत। नाम क्या आपका? नासिर अकबर। तालीमी दरसगाह मरे कॉलेज में क्या करते थे आप? मैं हेड ऑफ डिपार्टमेंट उर्दू। हेड ऑफ डिपार्टमेंट उर्दू, तो कैसा चल रहा था? जी बहुत ठीक चल रहा था, फर्स्ट क्लास से। आज आप एक तालीमी दरसगाह से आपने सुलाहों तक का सफ़र किया है, कैसे हुआ ये सब? ये ऐसे हुआ जी कि ये एक पर्सनल कॉन्फ्लिक्ट था एक प्रोफेसर के साथ मेरा, जो मेरे ही डिपार्टमेंट का, हम 5 लोग हैं, 5 में से एक के साथ। तो वो ऐसे था कि जी अलमारी थी मेरे डिपार्टमेंट में, वो अगर रखते थे तो जगह भी कम हो जाती थी। मैंने प्रिंसिपल साहब से बात की कि एक तो वो अकेला इस्तेमाल करता है उसको, बाकी प्रोफेसर के इस्तेमाल में नहीं है, उसके लॉक में होती है सारी। हम एक नई अलमारी छोटे साइज़ की बनवाते हैं जो सारे प्रोफेसर जो हैं वो इस्तेमाल कर सके। प्रिंसिपल साहब के कहने पर मैंने उस अलमारी को निकाला है। उसने फिर तमाम ये कंप्लेंट्स भी बच्चों की इकट्ठी कर ली हैं, ये वीडियो को भी साथ जोड़ दिया कि जो 2 साल पुरानी थी, ठीक है ना। ये है असल वजह नजायज़ की। अच्छा, अलमारी से मामला लड़की तक का हो गया, और लड़की नहीं, लड़कियों का मामला, तालिबात का मामला। प्रिंसिपल साहब ने लिख के दिया हुआ है, मैं आपको दे सकता हूँ, मेरी गाड़ी में पड़ा हुआ है कि इस वीडियो का कॉलेज के साथ, इस मामले के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है और नासिर अकबर की इससे पहले कोई कंप्लेंट नहीं आई। तालिबात के तो बयानात हैं कि आपके ख़िलाफ़ उन्होंने प्रिंसिपल से बात की थी, बल्कि रिटर्न में उन्होंने लिख के दिया था। है, लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि 30, 35, 40 या 25 या 15 लड़कियों की एकदम से कंप्लेंट्स आ गई। सुना थप्पड़ भी मारते थे आप तो? किसी को डांटा ज़रूर है, थोड़ी सख्ती ज़रूर की। कितने साल हो गए आपको मरे कॉलेज में? 22 ईयर्स। लड़कियों का एक मजमा बन गया। मैंने सुना है आपकी औलाद नहीं है? जी नहीं है। तो कितने साल हो गए शादी को? 26-27। बच्चियाँ होती हैं, तालीमी दरसगाह होते हैं, वालिदैन के बाद जो है उस्ताज़ा का बहुत बड़ा किरदार होता है बच्चों की किरदार साजी में। उनको रूहानी बाप कहा गया है। इस तरह के इल्ज़ामात नाजेबा होना चाहिए? नाजेबा मतलब ये मेलाफाइडी है, प्लान्ड है, इंजीनियर्ड है मेरे खिलाफ। दूसरा बात यह है कि जिन बच्चों ने मेरे साथ कंप्लेंट की है ना, उनको मैंने पढ़ाया भी नहीं कभी। मैं सिर्फ फर्स्ट सेमेस्टर को पढ़ाता हूँ, इस सेमेस्टर को मैंने कभी नहीं पढ़ाया। हकीकत चलेंगी तो पता चल जाएगा कि आपने उनको पढ़ाया या नहीं पढ़ाया। पे मैनेजमेंट है, वहाँ से पता चल जाएगा। लेकिन सुना आप काफ़ी रंगीन मिजाज थे, जिनसी हिरासा किया ने बच्चियों को। एक बच्ची ने बयान नहीं दिया, बेशुमार बच्चियों ने बयानात दिए हैं। वीडियो जो वायरल हुई है, किससे बात कर? मलेशिया की वीडियो है, पाकिस्तान की वीडियो नहीं है। तो डेफिनेटली आप प्राइवेसी में बात कर रहे होंगे। जी डेफिनेटली, और इसका पाकिस्तान के साथ ताल्लुक कोई नहीं है, मेरे कॉलेज के साथ। वीडियो का लीक होने का भी जवाब नहीं बनता। मेरा व्हाट्सएप हैक हुआ है। हैक हुआ? हकीकत में पता चल जाएगा कि हैक हुआ या आपने खुद इसको वायरल किया। जो आपने बच्चियों को मैसेजेस किए हैं तालिबात को, वो मैसेजेस मैंने खुद पढ़े हैं, मेरे पास हैं। वो मैसेज बच्चियों, वो किसको है? वो भी मैसेज मेरे वहीं पे है। उम्र कितनी है आपकी? मेरी 54। मेरा नहीं ख्याल कि कोई इस तरह की हमाकत करेगा। पीछे मैंने आपको फिर वहीं पे आऊँगा कि मेलाफाइडी। आपकी FIR कट चुकी है, आपके खिलाफ बयानात आ चुके हैं, आपके खिलाफ एविडेंस जो हैं वो कलेक्ट हो चुके हैं, तो फिर आप? मैं उसको आपको कह रहा हूँ ना कि उन बच्चियों को मैंने कभी पढ़ाया नहीं, कभी मैं, और उन बच्चियों को मैं नाम तक नहीं जानता। मेरा एक सेंटेंस, एक डायलॉग उनके साथ एक्सचेंज नहीं है। सुने गैर मुस्लिम लड़कियों के साथ रिलेशन बनाना आपको पसंद है?
بالکل ایسی بات یہ بھی بات بنائی گئی. اتنی مسکراہٹ کے ساتھ جواب دینا سمجھ میں نہیں آیا. جو کہا گیا نا کہ غیر مسلم لڑکی نے میرے پہ الزام لگایا, ساری بات بتا دوں میرا باپ وہ میرے سے ہیلپ بھی لیتی رہی ہے. میں ڈفرینٹ لڑکیوں کی اسٹوڈنٹس کی نیڈی اسٹوڈنٹس کی ہیلپ بھی کرتا ہوں. کس طرح کی ہیلپ کرتے رہے آپ؟ فی کے حوالے سے اس نے بھی مجھ سے مدد مانگی. مرے کالج کی فیسز اتنی ہائی فائی ہیں کہ افورڈیبل نہیں. مطلب ہائی فائی ہم آپ جو فیڈنگ ایریا ہے نا ہمارے مرے کالج کا, ویری پور اسٹوڈنٹس. فیسز کے حوالے سے لڑکیاں آپ کو کانٹیکٹ کرتی تھیں؟ نہیں زیادہ نہیں, 2 4 5 کبھی. جو ہیں وہ چھوٹی بچیاں نہیں ہیں, کم از کم 20 21 22 سال کی ہیں اور اچھا خاصا اپنا اچھا برا سمجھتی ہیں. وہ ایسا کیوں کریں گی؟ بچوں کا قصور نہیں ہے. میں آج بھی کہتا ہوں کہ بچوں کا قصور نہیں ہے. بچوں کو انجینئر کیا گیا, مطلب قصور آپ کا ہے. بچوں کو انجینئر کیا گیا, پلانٹ کیا گیا. جو آج کل کا جو دور جا رہا ہے بچے خود بہت سمجھدار ہیں. ایک کو تو پلانٹ کیا جا سکتا ہے, 2 3 4 مطلب 20 بچیوں کو کیسے پلانٹ کیا جا سکتا ہے؟ سیمیسٹر سے آف ہوں, میں ان کو نہیں پڑھاتا. وہ جو پروفیسر پڑھاتا ہے وہ ان کے ساتھ انٹریکٹ ہے, وہ ان کے ساتھ انٹیمیٹ ہے, اس لیے ان کو ورگلا لیا, اکسا لیا اور یہ سارا کچھ کروا لیا. نہیں, ایک پروفیسر اتنی جرت کیسے کر سکتا ہے؟ ادارے کی جیلسی فیکٹر میں اتنا بڑا ایشو کریٹ نہیں کیا جا سکتا. بڑی دیر سے وہ میرے پیچھے لگے. اس کا مطلب ہے کہ پہلے بھی اس کالج میں اس چیلنجز فیس کر چکے ہیں لوگ. بہت زیادہ, مطلب اس طرح ہوتا رہا ہے. ہوتا رہا. ناظرین, یہ تو تھا پروفیسر ناصر اکبر کا موقف. ان کا یہ کہنا ہے کہ میں نے ایسی کوئی حرکات نہیں کی, یہ صرف محض الزامات مجھ پر لگائے گئے ہیں, جبکہ ان کا کوئی معاملہ چل رہا تھا پروفیسر کاشف کے ساتھ تھا جو کہ HOD اردو ڈپارٹمنٹ کے ہی پروفیسر تھے. لیکن ناظرین, کسی 1 2 3 4 بچیوں کو تو ورگلایا جا سکتا ہے, 20 بچیوں کو ورگلانا تھوڑا مشکل ہے. اسی پر ہم بات کریں گے DSP سٹی سرکل طارق محمود ڈوڈی سے کہ انہوں نے اس کے بارے میں کیا تحقیقات جو ہیں وہ سامنے آئی ہیں اور کیا ایویڈنس ہیں جو کہ ثابت ہوئے ہیں. مرے کالج تعلیمی اعتبار سے پاکستان کی تاریخی درسگاہ ہے. یہ حضرت علامہ اقبال کی مادر علمی ہے. یہاں سے یہ شکایت موصول ہوئی کہ شعبہ اردو کے اسسٹنٹ پروفیسر جن کا نام ناصر اکبر ہے, وہ خواتین جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کو وہ ہراساں کرتا ہے اور گناہ کے لیے مائل کرتا ہے, بلیک میل کرتا ہے. اس اطلاع پر کل SHO رنگپورہ نے FIR درج کی, اس کا موبائل فون قبضے میں لیا تو بہت سا آبجیکشنیبل مٹیریل اس میں سے ملا جو اس کی درندگی کی گواہی ہے. تو اس کو کل گرفتار کیا ہے, اس کے خلاف پراپر ایویڈنس کلیکٹ کی ہے اور اس کو عدالت سے قرار واقعی سزا دلوانے کے لیے کوشش کی جائے گی. شہری حلقوں میں, عوام میں اس کے خلاف شدید تشویش پائی جا رہی تھی اور اس کی گرفتاری پر عوام نے اطمینان کا اظہار کیا. یاد رہے کہ اس پروفیسر کے خلاف متعدد طالبات کی جانب سے اعلیٰ حکام کو جنسی ہراساں کرنے کی درخواستیں بھی جمع کروائی گئیں, لیکن محکمہ تعلیم کے افسران کی جانب سے کوئی بھی کارروائی نہ کی گئی. متاثرہ طالبات نے افسران بالا سے اپیل کی ہے کہ ملزم کے خلاف قانون کے مطابق کارروائی کر کے نشان عبرت بنایا جائے. میں مرے کالج کی طالبہ ہوں اردو ڈپارٹمنٹ میں. میرا معاملہ یہ ہے کہ 3rd سیمسٹر میں سر ناصر اکبر کے ساتھ میری گفتگو ہوئی. میں اپنے فرینڈ کے مسئلے کے لیے گئی اسکالرشپ کے لیے, تو میں نے ان سے گزارش کی کہ آپ یہ کر سکتے ہیں تو اسکالرشپ کا معاملہ جو ہے وہ کر دیں. تو انہوں نے کہا جی آپ نے مجھ سے بات کرنی ہے تو ماسک اتار کے بات کریں. کبھی کہتے تھے کہ میرے پاس آ کے بیٹھ جاؤ, کبھی کہتے تھے کہ تم بہت پیاری ہو مجھ سے دوستی کر لو. پھر اس کے بعد تھوڑی دیر جو ہے وہ گیپ آ گیا, میں ان کے پاس نہیں جا سکی. اس کے بعد جب میں 4th سیمسٹر میں ڈراپ ہو گئی تو میں ان کے پاس گئی کہ سر میرا یہ کیس ہے تو کائنڈلی آپ اس پہ جو ہے خصوصی توجہ دیں اور مجھے اپلیکیشن لکھ دیں, اس پہ سائن کر دیں. مجھے کہتے ہیں کہ آپ میرے ساتھ روم میں چلے, میں نے تمہیں آگے بھی کہا تھا لیکن تم نے میری بات نہیں مانی تو جس کی وجہ سے تم ڈراپ ہو گئے. مجھے کہتے ہیں کہ تم نے پڑھائی کر کے کیا کرنا ہے, تو اب تم گھر بیٹھو کچھ اور کر لو جو کچھ کر سکتی ہو. 1 منٹ کا کام ہے, اگر تم میرے ساتھ چلو تو میں ابھی تمہارا کام کر دوں گا. مجھے کہتے ہیں کہ میری بڑی خواہش ہے کہ ایک نان مسلم سے جو ہے وہ میری دوستی ہو, میرے ریلیشن میں آئے, تو میں تم سے شادی نہیں کروں گا لیکن میں تم سے دوستی رکھوں گا. پھر اس کے بعد انہوں نے ٹچ کرنے کی بھی کوشش کی اور میری گزارش اعلیٰ حکام سے کہ اس پہ جو ہے وہ فوری قانونی کارروائی کی جائے. میں ایک نان مسلم لڑکی کی عزت دار گھرانے سے ہوں, تمام لڑکیوں کو تحفظ فراہم کیا جائے اور ان کی مدد کی جائے. اس سلسلہ میں PW نیوز کی ٹیم نے جب حقائق جاننے کے لیے ملزم ناصر اکبر, متاثرہ طالبات, متعلقہ پولیس سے موقف لیا تو خوفناک انکشافات منظر عام پر آئے. اپلیکیشنز میرے پاس اردو ڈپارٹمنٹ کی بچیوں نے 16 فروری کو جمع کروائی تھی.
میں نے سیم ڈیٹ کو اسی دن اس پہ فارورڈنگ لگا کے اپنے سیکٹری ہائر ایجوکیشن کے پاس بھیج دی کہ سر یہ شکایات ہیں اور یہ جینون ہیں، اس پہ ایکشن لیا جائے۔ اس کے بعد مجھے کوئی چند دنوں کے بعد ہمارا ڈائریکٹر پبلک انسٹرکشن کالجز کا آفس ہوتا ہے، وہاں سے ڈائریکٹر ایڈمن صاحب، انیس شیخ صاحب ان کا نام ہے، انہوں نے بلایا پرسنل ہیئرنگ پہ، ان کو بھی بلایا۔ میں نے وہاں بھی یہ موقف بیان کیا کہ بچیوں کی شکایات جو ہے وہ جائز ہیں، ان پہ ایکشن ہونا چاہیے۔ اس کے بعد پھر ان کے خلاف انکوائری کا پروسیس شروع ہو گیا ہے۔ اب وہ انڈر پروسیس ہے، جو ڈپارٹمنٹل انکوائری ہے وہ انڈر پروسیس ہے، ابھی کنکلوڈ نہیں ہوئی۔ 5 تاریخ کو ان کو سسپینڈ بھی کر دیا گیا ہے اور ٹرانسفر کر دیا، یعنی رپورٹ کرنے کا کہہ دیا گیا ہے کہ ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں یہ رپورٹ کرے۔ ناظرین، ملزم کا موقف ہم نے لیا، پرنسپل جو مرے کالج کے پرنسپل ہیں ان کا موقف ہم نے لیا، اور پولیس کا موقف بھی ہم نے لیا، اور پولیس کے مطابق جو ہے وہ پروفیسر ناصر اکبر جو ہیں وہ گنہگار ہیں۔ لیکن دیکھنا اب یہ ہے کہ کیا طالبات کو انصاف ملے گا، کیا طالبات جو ہیں وہ جنسی ہراساں کا جو شکار ہوتی رہی ہیں تو ان کو انصاف مل پائے گا، جو انہوں نے سچویشن کو فیس کی اور ہمت کر کے آواز اٹھائی اور وہ اس کالج کی آواز بنی۔ چونکہ ناصر اکبر جو ہیں ان کو 22 سال ہو گئے ہیں اس مرے کالج میں سروس جو ہے وہ اپنے فرائض انجام دیتے ہوئے، اور اس 22 سال میں ابھی یہ بات جو ہے وہ سامنے آئی ہے کہ وہ طالبات کو جو ہے وہ جنسی ہراساں کا شکار کرتے رہے ہیں اور ان کو بلیک میل کرتے رہے ہیں، ان کو ہوٹل میں جانے کی ڈیمانڈ کرتے رہے ہیں، ان سے دوستیاں کرنے کی ڈیمانڈ کرتے رہے ہیں۔ لیکن افسوسناک بات تو یہ ہے کہ ہمارے معاشرے میں ابھی بھی ہماری جو بہنیں ہیں، ہماری جو بیٹیاں ہیں، تعلیمی درسگاہوں میں بھی ان کی عزتیں محفوظ نہیں ہیں۔ PW نیوز کے ساتھ اپنی میزبان تابینہ انور کو اجازت دیجیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔